بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. محترم حاضرین جمع، بزرگوں، نوجوان دوستو، پیارے بچوں، اسلامی ماں اور بہنوں، دیگر سامعین و ناظرین، ہر قسم کی تعریف، بڑائی و بزرگی اسی ایک اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو اس ساری کائنات کا تنہا خالق اور پالنہار ہے. اسی اللہ رب العالمین نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا کر پیدا فرمایا، اور ہماری رشد و ہدایت اور فوز و فلاح کے لیے انبیاء اور رسولوں کو بھیجتا رہا، اللہ کے تمام انبیاء اور رسولوں پر، اور خصوصاً آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو. حاضرین جمعہ، آج کا موضوع خطابت ہے: مسلمانوں، نیند سے بیدار ہو جاؤ. حالیہ چند دنوں سے ظلم و بربریت میں چور فاسسٹ طاقتیں ہمارے اس پیارے ملک کو جہنم کی آگ میں ڈھکیل دیا ہے. سارے سرحدی علاقے آگ میں جل رہے ہیں، لوگ سڑکوں پر آ چکے ہیں، انتہائی سنگین حالات ہو چکے ہیں. اور ایسے حالات میں جہاں قانون سوائے مسلمانوں کے سب کی تائید میں ہے، ایک وہ ایک قوم ہے جسے مسلم قوم کے نام سے جانا جاتا ہے، اسلام کے نام پر اس کی شہریت کو منسوخ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. افسوس اس وقت ہوتا ہے جب اس قوم سے زیادہ کہیں دوسری قوم والے اس قوم کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. یہ قوم ابھی تک سو رہی ہے، دوسری قوم کے لوگ سڑکوں پر آ چکے ہیں، دوسری قوم کے لوگ مسلمانوں کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں. افسوس اس سوئی ہوئی قوم پر ہے، اس خواب خرگوش میں پڑی ہوئی یہ قوم پر ہے جس کے خلاف مشورے ہو رہے ہیں بربادیوں کے. یہ قوم ابھی خواب میں پڑی ہوئی سو رہی ہے. مسلمانوں، اب نہیں تو کب جاگو گے؟ اب نہیں تو کب جاگو گے؟ تمہارے وجود کا مسئلہ ہے. تین طلاق کے مسئلے کو مسئلے کی منافرتوں میں بانٹ دیا، بابری مسجد کو کسی اور طریقے سے ختم کر دیا. یہ مسئلہ تو تمہارے پورے وجود کا ہے.
کسی ایک مسلک کے لیے نہیں، کسی سیاسی پارٹی کے لیے نہیں، بلکہ لفظ اسلام سے تعلق رکھنے والوں کا ہے۔ اگر حقیقت کہی جائے تو یہ ہندوستان، یہ پیارا ہندوستان جہاں کی گنگا جمنی تہذیب کو ساری دنیا جانتی ہے کہ یہاں پر ہر زبان بولنے والا، ہر مذہب پر عمل کرنے والا بڑے ہی امن و اطمینان سے رہتا ہے۔ یہ وہ ملک ہے جس کو انگریزوں کی غلامی سے ہمارے آبا و اجداد نے آزاد کروایا تھا، اپنے خون سے اس زمین کو سینچا تھا۔ آج اس کا صلہ ہمیں یہ دیا جا رہا ہے کہ ہمیں اپنے ہی گھر میں اجنبی بنایا جا رہا ہے۔ افسوس ہے کہ علامہ اقبال نے جو کہا تھا، علامہ اقبال نے جو کہا تھا کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، یہ نعرہ جو آزادی کے وقت دیا گیا تھا آج تک ہم اسے پڑھتے آتے تھے۔ غیر قوم میں جو سیکولر طبقے کے لوگ تھے وہ بھی شانہ بشانہ اس کو ہماری آواز میں آواز ملا کر یہ نعرہ بلند کرتے تھے، لیکن آج یہ چند فاسش طاقتوں نے مل کر اس نعرے کو رون ڈالا ہے اور مذہب کی بنیاد پر شہریت کی بات کی ہے۔ حقیقت اگر دیکھی جائے تو ملک کی صورتحال بہت ہی خطرناک ہے، بد اخلاقی کا طوفان مچا ہوا ہے، زنا بالجبر کے واقعات روزانہ تھم نہیں رہے ہیں، اور بھکمری، مہنگائی، نہ جانے کیسے کیسے حالات سے آج ہمارا ملک دوچار ہے۔ لٹیروں نے بینکوں کا لوٹ کر چلا گیا، کتنے برے حالات آج ملک کے ہیں۔ ایسے حالات میں بھی دشمن نے اپنے ٹارگٹ کو سامنے رکھا، ان ساری چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے صرف اور صرف مسلمانوں کو نشانہ بنانا چاہا۔ لیکن یہ وہ وقت دور نہیں، وہ وقت دور نہیں جس طرح فرعون پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قحط سالی نازل کی تھی، اسی طرح قحط سالی یہاں بھی آئے گی۔ فرعون پر جس طرح 8 قسم کے عذابات اللہ تعالیٰ نے نازل کیے تھے، ویسے ہی عذابات یہاں بھی آئیں گے، کیونکہ وہ دین بھی وہی تھا جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے دے کر بھیجا تھا۔ آج اس دین پر، آج اس دین کے نام پر مسلمانوں کو، اس دین پر چلنے والوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، ان کے عرصے حیات کو تنگ کیا جا رہا ہے، ان کے معاش کو ہڑپنے کی سازشیں کی جا رہی ہے۔ ایسے موقع پر ایک مسلمان کا کردار کیا ہونا چاہیے، ایک مسلمان کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے؟ آج ہر مسلمان پریشان نظر آ رہا ہے، خوف کی حالت میں نظر آ رہا ہے، گھبرایا ہوا نظر آ رہا ہے، ہر طرف لوگوں کے چہروں پر مایوسی چھائی ہوئی ہے۔ مسلمان مایوس نہیں ہو سکتا، مسلمان مایوس نہیں ہو سکتا، مسلمان کے پاس ایک آفاقی دین ہے، مسلمان کے پاس ایک ایسی کتاب ہے جس کی نظیر دنیا میں نہیں مل سکتی۔ یہ وہ کتاب ہے جس کے ذریعے سے قوموں نے پوری دنیا پر اپنا تسلط قائم کیا تھا، پوری دنیا پر اپنا سکہ قائم کیا تھا۔ آج مسلمانوں نے اس قرآن کو، اس کتاب کو رکھ دیا، ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر، ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ وہ معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ قرآن اٹھائیے، قرآن پڑھیے، قرآن میں ایسے بے شمار واقعات آپ کو مل جائیں گے کہ یہ جو آج یہ بات کہی جا رہی ہے یہ آج کی نئی بات نہیں ہے، یہ آج کی نئی بات نہیں ہے۔ آدم علیہ السلام سے لے کر آپ دیکھتے آ جائیں، نوح علیہ السلام کو بھی اسی طرح تنگ کیا گیا تھا، شعیب علیہ السلام سے کہا گیا تھا، قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعیب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا۔ جو قوم کے بڑے جابر اور ظالم لوگوں نے شعیب علیہ السلام سے کہا تھا، اے شعیب، ہم تجھے اور تیرے ساتھ ایمان لانے والوں کو ہماری زمین سے نکال دیں گے، ہمارے ملک سے نکال دیں گے، یا یہ کہ تو گھر واپسی کر لے، یا یہ کہ تو اپنا مذہب بدل دے، ہمارے دین میں آ جا۔ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی کہا گیا تھا اور تمام رسولوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ابراہیم کے اندر ذکر کیا، وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا۔ کافروں نے اپنے اپنے رسولوں سے کہا تھا کہ ہم تمہیں ہماری زمین سے نکال دیں گے، یا یہ کہ تم پھر گھر واپسی کر لو، ہمارے دین میں لوٹ کر واپس آ جاؤ۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے کہا، فاوحى الیہم ربہم لنہلکن الظالمین ولنسکننکم الارض من بعد ذلک۔
اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں ان ظالموں کو ضرور ہلاک کر دوں گا، میں ان ظالموں کو جو اللہ کے دین پر چلنے والوں کو زمین سے نکالنے کی بات کرتے ہیں اللہ انہیں ہلاک کر دے گا، اور مسلمانوں کو زمین میں سکون عطا کرے گا، ان کو ٹھہراؤ عطا کرے گا، ان کو ثبات قدمی عطا کرے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ ہمارے سامنے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہا گیا اِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ، یہ آپ کو قید کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کو قتل کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کو اپنے ملک سے نکال دینا چاہتے ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھبراتے ہوئے حضرت خدیجہ کے پاس آئے، خدیجہ نے اپنے ایک جانے پہچانے شخص کے پاس ورقہ بن نوفل جو کہ عیسائی عالم تھے ان کے پاس لے گئیں، انہوں نے اسی وقت کہا تھا کہ تمہاری قوم تمہیں تمہارے ملک سے نکال دے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میری قوم مجھے میرے ملک سے کیسے نکالے گی، میں یہاں کا باشندہ ہوں، مجھے یہاں لوگ امین اور صادق کے نام سے پکارتے ہیں، مجھے کیسے نکالے گی؟ کہا کہ یہ تمہارے ساتھ ہی نہیں بلکہ تم سے پچھلے جتنے بھی انبیاء آئے ہیں ان تمام کے ساتھ یہی روش قوم کی رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنے پر مجبور کیا گیا، اور ہجرت سے پہلے جو ڈیٹینشن کیمپ کا تصور آج دنیا دے رہی ہے اس تصور کو آپ اللہ کے رسول کی زندگی میں دیکھ لیں۔ ڈیٹینشن کیمپ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال تک رہے، جس کا نام شعب ابی طالب تھا۔ شعب ابی طالب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال تک رہے، وہ بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام مسلمان بھی تھے اور آپ کی قوم کے وہ لوگ بھی تھے جو آپ کے ساتھ تھے اگرچہ کہ انہوں نے بھی اسلام نہیں لے آیا تھا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال تک قید و بند کی صحبتوں کو گزارا ہے، یوسف علیہ السلام نے جیل میں اپنی زندگی کو گزارا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے کو چھوڑ کر نکل رہے ہیں، مکے سے خطاب ہو کر کہتے ہیں اے سرزمین مکہ، سب سے زیادہ محبوب جگہ اگر دنیا میں کوئی تھی تو وہ مکہ کی زمین تھی، مجھے میری قوم اگر یہاں سے نہ نکالتی تو میں کبھی نہ نکلتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکلنے پر مجبور کیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلتے ہیں۔ یہ سارے واقعات ہمیں یہ بتلاتے ہیں کہ یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، یہ دنیا مومن کے لیے جنت نہیں ہے۔ الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر، صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے۔ یہ ہماری بھول ہے کہ ہم نے اس کو جنت سمجھ لیا تھا، یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم نے اس کو سب کچھ سمجھ لیا تھا، جبکہ ہماری اصل جنت تو آخرت میں ہے۔ یہ جنت تو ان لوگوں کی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم یہیں جئیں گے یہیں مریں گے، ہم دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ انہیں دنیا میں سب کچھ دیتا ہے، انہیں سب کچھ نوازتا ہے، آخرت میں ان کے لیے لا جرم انہم فی الآخرہ، آخرت میں ان کے لیے لیس لہم الا النار، سوائے جہنم کے کوئی چیز نہیں ہے۔ محترم حضرات، آپ اصحاب اخدود کو جانتے ہیں، جو گڑے والوں کو جن کو گڑوں میں ڈال کر جلا دیا گیا تھا، کس بنیاد پر جلایا گیا تھا، کیا وجہ تھی ان کو جو زندہ گڑوں میں جلایا گیا تھا؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَا نَقَامُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، ان سے یہ انتقام اس لیے لیا گیا تھا کہ وہ ایک اللہ پر جو کہ غالب ہے قابل تعریف ہے اس پر ایمان رکھتے تھے، اللہ پر ایمان رکھنے کی وجہ سے انہیں زندہ جلا دیا گیا تھا۔ تو یہ سنت چلی ہوئی آ رہی ہے، یہ آج کی نئی بات نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے مومنین سے خطاب کرتے ہوئے کہا اَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةِ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب۔ اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں سے خطاب کرتے ہوئے، تم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کیا تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ تم جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ گے، تم ایسے ہی جنت میں چلے جاؤ گے؟ نہیں، ابھی تم پر وہ وقت نہیں آیا جو وقت تم سے پہلوں پر آیا تھا۔ کڑی آزمائشیں، کڑی سی کڑی مصیبتیں ان پر آئی، یہاں تک کہ وہ ہلا دیے گئے تھے۔ زلزلو، ان کے نیچے سے زمین گویا کہ ہل گئی تھی۔ آج صورتحال مسلمانوں کی یہی ہے
ہاں صورتحال مسلمانوں کی یہی ہے، وزلزلوا حتی یقول الرسول، یہاں تک کہ رسول نے کہا، اہل ایمان نے کہا، متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اللہ کی مدد آئے گی، الا ان نصر اللہ قریب، اللہ کی مدد قریب ہے، صبر کرنے کی ضرورت ہے، حکمت عملی اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے دوسرے مقام پر کہا، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین. کیا لوگ یہ سمجھ رکھے ہیں کہ صرف ہم ایمان لائے کہنے پر انہیں چھوڑ دیا جائے گا، جبکہ ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو آزمایا تھا تاکہ ہم جان لے ان میں سچے کون ہیں جھوٹے کون ہیں، سچوں کی پرکھ ہو جائے. آزمائش میں آنے کے بعد ہی سچا معلوم ہوتا ہے کہ کون سچا ہے. سونے کو آگ پر تپایا جائے تبھی تو پتا چلتا ہے کہ اصلی سونا کون سا ہے، نقلی سونا کون سا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تاکہ ہمارے ایمان کو جانچا جائے، ہمارے ایمان کو پرکھا جائے کہ ہم جو ایمان کے دعوے دار ہیں ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہے، ہمارا ایمان کتنا پختہ ہے. اس کو دیکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی آزمائشیں لاتا ہے. اگر اسباب دیکھے جائیں تو زوال امت کے اسباب 1400 سال سے اگر گنتے بیٹھیں تو بے شمار اسباب ہیں، گنانے کا اتنا وقت نہیں ہے. گرچہ آج میں 10 منٹ زائد لوں گا کیونکہ حالیہ تناظر میں مجھے اس کی ضرورت ہے، لیکن اسباب اگر میں گنانا شروع کروں تو شاید میں اسباب گنانا پاؤں گا. چند اسباب کو بتاتے ہوئے میں اسباب سے زیادہ علاج کے اوپر اہمیت دوں کہ آج ہمیں کرنا کیا چاہیے. اسباب اگر دیکھتے چلیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کے مطابق آج ہمارے دلوں میں دنیا کی محبت گھر کر گئی. ہم موت سے ڈرتے ہیں، موت سے نفرت کرتے ہیں، مرنا کوئی نہیں چاہتا ہے، سب یہیں جینا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا تھا کہ تم پر ساری امتیں مل کر، اسلام کو چھوڑ کر، آج ساری امتیں مل کر اسلام پر حملہ کر رہی ہے. کیوں؟ مسلمان کم ہیں، 25 کروڑ ہیں، 25 کروڑ ہیں، 30 کروڑ ہیں. اس ملک کا 20% حصہ ہے، 20% حصہ ہے مسلمان. آج مسلمانوں پر ساری قومیں ٹوٹ پڑی ہے. کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ غلطی ان کی ہے یا غلطی ہماری ہے؟ ہماری غلطی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اندر اللہ تعالیٰ وہن بیماری ڈال دے گا. پوچھا گیا اللہ کے رسول یہ وہن نامی بیماری کیا ہے؟ تو کہا دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. آج کون سا مسلمان ہے جو دین کے نام پر مرنا چاہتا ہے؟ آج کون سا مسلمان ہے جو اس دنیا سے زیادہ آخرت کی فکر کرتا ہے؟ ہر مسلمان کو دنیا کی پڑی ہوئی ہے، دنیا کی لالچ میں، دنیا کی رنگینیوں میں پڑا ہوا ہے، کوئی موت کی فکر کرنے والا نہیں ہے. اور دوسری بات، اگر دوسرا سبب کہا جائے تو نام کے مسلمان ہیں، اللہ کو ہم بھول گئے، اللہ کے دین کو، اللہ کی شریعت کو، اللہ کے احکامات کو ہم نے کچل دیا، رون ڈالا ہے، مسلکی فرقوں میں بٹ کر ہم نے اللہ کے احکامات کو چھوڑ دیا، اللہ کے ذکر کو چھوڑ دیا. اللہ کا وعدہ ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، جس نے میری یاد سے غفلت کی اس کی زندگی کو میں ٹائٹ کر دوں گا، اس کی زندگی کو میں تنگ کر دوں گا، زمین کشادہ ہونے کے باوجود اس کے لیے تنگ ہو جائے گی. آج یہی صورتحال ہمارے ساتھ ہو رہی ہے اور اس میں ہمارا بہت بڑا دخل ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، جو بھی مصیبت آج تم پر آئی ہے یہ تمہارے اپنے کرتوت کا نتیجہ ہے، تمہارے اپنی بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. آپسی اختلافات، اللہ تبارک و تعالی نے کہا تھا، وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں فرقے مت بانٹو. ہم نے فرقے بانٹ لیے، اپنی اپنی دکانیں سجائی، اپنے اپنے پیر مرشد مرید سجائے، اپنے اپنے مزارات سجائے، اپنے اپنی چینیں، اپنے اپنی سبیلیں بنا لی، راستے بنا لیے. فَتَفْشَلُوا، تو کیا ہو گیا؟ تم کمزور پڑ گئے. آج 25 کروڑ ہونے کے باوجود اتنا بڑا فیصلہ آیا ہے، 25 کروڑ میں سے 1% مسلمان آج سڑکوں پر نہیں ہے، 1% مسلمان آج اس کی مخالفت کرنے والے نہیں ہے، تو قوم جان گئی ہے کہ یہ قوم ابھی سو رہی ہے، یہ قوم ابھی سو رہی ہے. جیسے کہ کسی نے کہا تھا کہ ہرن آہستہ بجاؤ قوم سو رہی ہے، اب تو ہرن بج بھی گیا تب بھی سو رہی ہے، ہرن بج بھی گیا تب بھی سو رہی ہے. یہ آج ہماری صورتحال ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو ہمارے اندر ڈال دیا ہے جو منافقین کا کردار ادا کرتے ہوئے
منافقوں کا کردار ادا کرتے ہوئے ہماری صفوں میں پھوٹ ڈال کر، ہماری اجتماعیت کو کمزور کر کے، ہمارے الیکشن کے وقت ہمارے ووٹوں کو تقسیم کر کے ہماری قوت کو چکنا چور کر ڈالا، آج ہمیں چوراستے پر لا کر کھڑا کر دیا۔ اور اسباب ہیں، بتانے کا وقت نہیں ہے، آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اب ہمیں کرنا کیا ہے۔ پچھلے ماتم کو منانے کے بجائے آگے مستقبل کے لیے کیا لائے حمل ہونا چاہیے، اس پر ہم زیادہ گفتگو کریں تو شاید اس وقت زیادہ مناسب رہے گا۔ سب سے پہلا علاج یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں، اللہ کی طرف رجوع ہو جائیں، اللہ کے دین کی طرف رجوع ہو جائیں، اللہ کے دین کی طرف لوٹ جائیں، یہ سارے ناکہ بندیاں ختم کریں، یہ مسئلے کی منافرت ختم کریں۔ سب کی کتاب ایک ہے، سب کا نبی ایک ہے، سب کا قرآن ایک ہے، سب کا قبلہ ایک ہے، تو پھر کیوں ہم مسلمان اب بھی ایسے مشکل وقت میں بھی ہم اپنی اپنی دکانوں کو سجانے میں لگیں گے؟ تو پھر یاد رکھو، تمہاری تاریخ بھی مٹا دی جائے گی، تم بھی مٹا دیے جاؤ گے، تب تم کو ساری آنے والی نسلیں کوستے رہے گی۔ اتنے صدی تم کو موقع ملا تھا، تم نے خود بھی دین پر عمل نہیں کیا۔ اور دوسرا علاج یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف دعوت نہیں دی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تھا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت جو سارے لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو تاکہ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو۔ آج صورتحال یہ ہے کہ آج ہم بدترین ہو چکے ہیں، آج ہم کو اللہ تعالیٰ نے خیر امہ کہا، اور آج ہماری حالت یہ ہے کہ سارے لوگ ہم پر ٹوٹ پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ نے آگے کہا تھا، وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، یہودیوں کے تعلق سے کہ اللہ نے ان پر ذلت ڈال دی، آج وہ ذلت ہم پر نظر آ رہی ہے۔ اور تیسرا سبب یہ ہے کہ اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کی فکر کریں، اپنے مذہب، اپنے مسلک، اپنا نام، اپنی شہرت کو نظر انداز کریں، اس کو ہٹائیں، دین کو بلند کرنے کی کوشش کریں، اعلی کلمۃ اللہ کے لیے اٹھیں۔ اللہ کا وعدہ ہے، ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، یعنی اللہ کے دین کی مدد کرو گے، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ دین کے نام پر آپ دیکھ لیں آج کیسی بے دینی پھیلی ہوئی ہے۔ دینی مدارس کی ایک مثال آپ لے لیں، دینی مدارس کو کسی حکومت نے بند نہیں کیا ہے، آج ہم نے ہمارے اپنے ہاتھوں سے دینی مدارس کو بند کر دیا ہے۔ کتنے مدارس قسم پوسی کی حالت میں، وہاں بچوں کی کیا تعداد ہے، پڑھنے والوں کی، پڑھانے والوں کی کیا تعداد ہے؟ دین کا علم بج جا رہا ہے، دین کے علم کو حاصل کرنے والے کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں۔ کہاں گئے مسلمان؟ کیا مسلمان کم ہو گئے؟ کہاں وہ آزادی کے وقت جو ایسے بہترین جامعات تھے جن کے طلبا نے دین اس ملک کی آزادی میں حصہ لے کر اپنا نام روشن کیا تھا، آج کہاں ایسے مدرسے ہیں، آج کہاں ایسے جامعات ہیں؟ ہم نے اپنے ہاتھوں سے ان کو بند کروایا ہے کہ یہ اگر پڑھے گا تو کھائے گا کیا، کمائے گا کیا، جیے گا کیسا؟ اس کو انگلش تعلیم پڑھاتے ہیں، اس کو ڈاکٹر بناتے ہیں، اس کو انجینئر بناتے ہیں۔ ہم نے اپنے ہاتھوں سے ان مدارس کو بند کر دیا، یہ اللہ کے دین کے قلعے ہیں، ان کو اگر مضبوط کرو گے تو دین محفوظ رہے گا، دین محفوظ رہے گا تو آپ محفوظ رہیں گے، اگر دین کمزور پڑ جائے گا تو آپ بھی اسی طرح کمزور پڑ جاؤ گے۔ آپسی اتحاد اتفاق کی اگر بات کی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ اللہ کی رسی کوئی چار فرقوں میں بٹی ہوئی نہیں ہے، اللہ کی رسی ایک ہے، وہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی رسی ایک ہے، وہ اللہ کی کتاب ہے، اس کو تھام لو، آپس میں فرقے مت کرو۔ المؤمن للمؤمن كالبنيان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی مانند ہوتا ہے، ایک مضبوط دیوار کی مانند ہوتا ہے، اگر اس کے جسم میں جس طرح کہیں تکلیف محسوس ہو تو سارا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے۔ آج ہماری کیا حالت ہے؟ 56 اسلامی ممالک ہیں، ہمارے اتنے بڑے بڑے سرداران ہیں، ہمارے اتنے بڑے بڑے لیڈران ہیں، ملک کے کسی کونے میں ماب لنچنگ ہو رہی ہے، کہیں عصمت لوٹی جا رہی ہے، کہیں مسجد کے ساتھ بے حرمتی ہو رہی ہے، کون سا لیڈر اٹھ کر آتا ہے؟ کون سا ملک ہمارے بارے میں گفتگو کرتا ہے؟ کون سا ملک اپنے سفارتی تعلقات کو توڑنے کی بات کرتا ہے؟ افسوس ہے ہم مسلمانوں پر، ہم نے ان پر بھروسہ کیا اللہ کی ذات کو چھوڑ کر۔ اگر آپ دیکھ لیں تو عراق جلتا رہا، شام جل کر فنا ہو گیا، فلسطین کے لوگ آج بھی سسکیاں لے رہے ہیں، اور چیچنیا، بوسنیا، برما ہمارے قریب کا ملک ہے جہاں لاکھوں مسلمانوں کو زندہ جلا کر ان کی اجتماعی قبریں بنائی گئی، لیکن کون سا ملک آیا، کس ملک نے ان کی مدد کی؟ کیا ہم نے ان کی مدد کی تھی؟ اے مسلمانوں، کوئی مدد کے لیے آنے والا نہیں ہے، آپس میں تم متحد ہو جاؤ،
تمہیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے، تم متعین ہو جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مثال دی کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت ہے، عمارت اگر مضبوط رہے گی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکے گا، اس کی ایک ایک اینٹ اگر نکلتی چلی جائے گی تو ساری عمارت دھڑم سے نیچے گر جائے گی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا المسلم اخو المسلم، مسلمان ایک مسلمان کا بھائی ہے، لا یظلمہ، اس پر ظلم نہ کرے، ولا یسلمہ، اسے کسی دوسروں کے حوالے نہ کرے۔ آج سے جب چند سال پہلے یہ حکومت قائم ہوئی، ہمارے مسلمانوں کا ایک طبقہ اس حکومت کی آؤ بھگت کرنے کی خاطر جا کر دوسرے فرقے کی شکایت کرتا ہے۔ ایک شخص پارلیمنٹ میں بیٹھ کر لمبی داڑھی رکھ کر مسلمانوں کے ایک بہت بڑے اہم طبقے کی شکایت کرتا ہے اور اس طبقے پر الزام لگاتا ہے۔ سوچو مسلمانوں، تمہیں اللہ نے کیا عہدہ دیا تھا، تم اس جگہ پہ بیٹھ کر مسلمانوں کی حمایت کرنے کے بجائے مسلمانوں کے خلاف تم نے زہر اگلا تھا، آج وہ زہر تم کو بھی ڈس رہا ہے، آج وہ زہر تمہیں بھی اپنے گرفت میں لے رہا ہے۔ آج کیسے مسلمان ہیں جو اپنے ایمان کو بیچ کر چاپلوسی کرتے ہوئے ایک دوسرے کی منافرت میں ایک دوسرے کو ہلاک کرنے کے لیے ان کی چاپلوسی کرنے لگے؟ آج قانون کسی ایک مسلک کے لیے نہیں آیا ہے مسلمانوں، آج یہ قانون کسی ایک مسلک کے لیے نہیں آیا ہے، سارے مسلمانوں کے لیے آیا ہے۔ ابھی بھی سوئیں گے ہم؟ ابھی بھی ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے میں لگے رہیں گے ہم؟ کب تک چلے گا یہ؟ علامہ اقبال نے سچ کہا تھا، علامہ اقبال نے کہا تھا منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی، ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات ہوتی جو مسلمان بھی ایک۔ مسلمانوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہاتھ جماعت پر ہے، ید اللہ علی الجماع، اللہ کا ہاتھ جماعت پر ہے، اجتماعیت پر ہے۔ 25 کروڑ مسلمان ہو کر آج تک آزادی سے لے کر کوئی مضبوط اور مستحکم سیاست کے میدان میں اپنا قدم نہ جما سکے، ایک پارٹی بناتے اور اس کو مستحکم کرتے تو آج کس کی ہمت تھی کہ مسلمانوں کے خلاف اس طرح کی بات کرے؟ بلکہ آج تو ہر آدمی اپنی روٹیاں سینکنے لگا، ہر آدمی اپنے گھر سجانے لگا، مسلمانوں کے ساتھ دغا بازی کی، مسلمانوں کو دھوکہ دیا، مسلمانوں کو نقصان پہنچایا۔ سچ تو یہ ہے کہ یہ ہمارے قوم کے وہ غدار ہیں، جس طرح علامہ اقبال نے کہا تھا جعفر از بنگال صادق از دکن، ننگے ملت، ننگے دی، ننگے وطن۔ ایسے لوگوں کو ہم نے منتخب کیا ہے، ایسے لوگ جو ایک ہی ملک میں رہ کر ایک ہی علاقے میں ایک سیٹ کے لیے چار چار مسلمان کھڑے ہو جاتے ہیں۔ سوچو، ہوش کے ناخن لو مسلمانوں، ایک سیٹ پر چار مسلمان کس طرح آ سکتے ہیں؟ لیکن ہمیں اس طرح ہرایا گیا، ہماری قوت کو پارا پارا کیا گیا اور ہم ایک کے بہلاؤ میں آ کر ہم اس طرح اپنی قوت کو توڑنے کے ہم خود بھی ذمہ دار بنے۔ ایسے حالات میں جو حالات بھی آج ہمارے سامنے ہیں، میں اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں دیتا کہ آپ مایوس ہو جائیں، مایوس کو اپنے قریب مت آنے دیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو جاؤ، کیونکہ مایوس ہونا یہ کافروں کا عمل ہے، انہ لا یسمر روح اللہ الا القوم الکافرون۔ اور اسی طرح اپنے ایمان کی آبیاری کریں، اپنے ایمان کو مستحکم کریں، اپنے ایمان کو پختہ کریں۔ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں زمین کا جانشین بنا دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم غم نہ کرو، تم بزدل مت ہو جاؤ، تم غم نہ کرو، تم ہی سر بلند رہو گے، تم ہی غالب رہو گے، تم ہی پاور میں رہو گے اگر تم مومن ہو۔ ہم نے ایمان بیچ دیا، ایمان فروش ہم بن گئے، اور اس کے بعد یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے گی کہاں سے؟ اللہ تبارک و تعالی کی مدد آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا یستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولا یمکنن لہم دینہم الذی ارتضى لہم ولا یبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا۔ اللہ کا وعدہ ہے، اے وہ لوگوں جن لوگوں نے ایمان لے آیا ہے، عمل صالح کیا ہے، اللہ ان سے وعدہ کرتا ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں جانشین بنا دے گا، حکمران بنا دے گا، پاور والی قوم بنا دے گا، جس طرح ان سے پہلے لوگوں کو بنایا تھا، اور زمین میں رہنا ان کے لیے آسان بنا دے گا۔ آج ہمارے لیے زمین میں رہنا مشکل ہو گیا ہے، زمین میں رہنا آسان بنا دے گا اور ان کے خوف کو امن میں بدل دے گا۔ شرط رکھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، مسلمانوں کا اکثر طبقہ
آج اپنی پیری مریدی میں جا کر اللہ کو چھوڑ کر خالق کی عبادت کو چھوڑ کر مخلوق کی عبادت میں لگا ہوا ہے تو کہاں سے اللہ کی مدد آئے گی؟ کہاں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں زمین میں جانشینی عطا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یعبدوننی، میری ہی عبادت کرو گے، ولا یشرکون بی شیئا، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے. ہم کرتے ہیں، ہم فلاں کو کچھ مانتے ہیں، فلاں کو کچھ مانتے ہیں، ہمارے یہ سارے واسطے وسیلے ہم پکڑ کر رکھے ہوئے ہیں، مدد کہاں سے آئے گی؟ مدد کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ پر لے آئیں. اور دوسری جو اہم نصیحت کو ہم نے بھلا دیا، اس نصیحت کو آج تازہ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے دفاع کے لیے اپنی خود کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ، اپنی طاقت تیار کرو. کیا طاقت ہم نے بنائی ہے؟ ہاں، ہم نے شادیوں میں لاکھوں خرچ کیے، ہم نے گھروں کے بنانے میں لاکھوں کروڑوں خرچ کر دیے، ہم نے اپنے خواہشات کو پورا کرنے میں بے جا فضول خرچی اور اسراف سے کام لیا. قوم کے نام پر، اجتماعیت کے نام پر، اسلام کو محفوظ رکھنے کے نام پر 10 روپیے سے بڑھ کے ہمارے جیب سے نہیں نکلے. ہم نے مضبوط کرنا، ہم نے کوئی مضبوطی نہیں کی. ہمارے جتنے 56 ممالک ہیں، وہ 56 ممالک ہوں یا ہمارے ملک میں رہنے والے 25 کروڑ مسلمان ہوں، ہم نے اپنے پیسوں کو، اپنی دولت کو اپنے ان خواہشات کے پیچھے لگا دیا. قوم کو مستحکم کرنے کے لیے، قوم کی علمی طاقت میں اضافہ کرنے، عملی طاقت میں اضافہ کرنے، بدنی طاقت میں اضافہ کرنے، اسلحہ و ہتھیار کی طاقت میں اضافہ کرنے کی ہم نے کبھی فکر نہیں کی، بلکہ ہم بزدل بن کے ہی رہے، ہم کو بزدل بنایا جاتا رہا. اور آٹھواں علاج یہ ہے کہ مدد، چاہے آپ جو بھی اسباب اختیار کریں، اسباب کے ساتھ ساتھ مدد اللہ سے مانگے. کوئی بابا، کوئی پیر، کوئی مرید، کوئی مرشد، کوئی بچانے ہمارے والا نہیں ہے. اس کٹھن دور میں، اس کٹھن مشکلات میں اتنے ہزاروں کروڑوں بابا ہیں بیٹھے ہوئے، کون آئے گا مدد کے لیے؟ آؤ بلائیں لوگوں کو کہ سٹیزن شپ بل، سی اے بی اور این آر سی کا جو مسئلہ ہے مسلمانوں کے لیے، کون سا بابا ہے جو اٹھ کر اس مسئلے کی مخالفت کر سکے؟ کون سا بابا ہے جس کے اندر یہ قوت ہو کہ آج اس این آر سی اور سی اے بی کے بل کو کینسل کروا سکے؟ کوئی ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے. مدد مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو. ہم ہر نماز میں مانگتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، مدد مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے. استعین باللہ ولا تعجز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سے مدد مانگو، چپل کی پٹی اگر ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو. ہم تو اولاد مانگنے کے لیے کہیں جاتے ہیں، ہم تو فلاں مانگنے کے لیے کہیں جاتے ہیں، ہم تو روزی مانگنے کے لیے کہیں جاتے ہیں، کہاں کہاں ہم کس کس کے در پر ٹھوکرے کھاتے ہیں. آج ان تمام کو بلا لو، آج ان تمام کو بلا لو اور کہو کہ اس مسئلے کو حل کر لے. کوئی ہے کسی کے اندر اس کی طاقت ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی اس مصیبت کو ٹال نہیں سکتا. اللہ سے مدد، اللہ سے مدد مانگے، کیونکہ وہ احکم الحاکمین ہے. وہ ایسی تدبیر کرتا ہے، ایسی تدبیر اور ایسی پلاننگ کرتا ہے کہ اس کے سامنے ان مکاروں کی مکاریاں، ان سازش رچنے والوں کی سازشیں بالکل ہیچ ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، وہ لوگ سازش کر رہے ہیں، اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے. اللہ تدبیر کرنے والا ہے، وہ بہترین تدبیر کرے گا. اللہ سے مدد مانگے. یاد کریں اس وقت کو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں ہیں، غار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، غار ثور میں ہے، غار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق ہیں، سر پر دشمن کھڑا ہوا ہے، سر پر دشمن کھڑا ہوا ہے، زندہ یا مردہ لانے پر قیمتی انعام رکھا گیا ہے. حضرت ابوبکر کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دشمن ہمارے سر پہ کھڑا ہوا ہے، اگر وہ اپنے پیر کو دیکھ لے تو ہم نظر آ جائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے. وہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کا واسطہ وسیلہ نہیں پکڑا تھا. مسلمانوں سدھر جاؤ، سمجھ جاؤ، یہ وقت ہے اللہ سے لو لگانے کا، یہ وقت ہے اللہ سے رجوع ہونے کا. موسیٰ علیہ السلام کو یاد کرو، موسیٰ علیہ السلام فرعون سے اپنی قوم کو بچانے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں، فرعون اپنی ساری طاقت، اپنی ساری تدبیریں، اپنی ساری فوج لے کر مسلمانوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے. موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں، سامنے دریا ہے، قوم کہتی ہے موسیٰ، یا موسیٰ انا لمدرکون، ارے موسیٰ تم نے یہ کیا کر دیا؟ تم نے تو ہم کو پکڑوا دیا، پیچھے دشمن ہے، سامنے دریا ہے، اب تو ہم پکڑے گئے. کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں پکڑے جائیں گے، میرا رب مجھے رہنمائی کرے گا. وہ رب
کیسی تدبیر کرتا ہے، اس دریا سے راستہ نکال رہا ہے، اور فضرب لہم طریقا فی البحر یبس لا تخاف درکم ولا تخشا، آپ اپنی لاٹھی ماریے راستہ بن جائے گا، سارے مسلمان بآسانی پار ہو جاتے ہیں، تدبیر نکالنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ اسی طرح شیب ابی طالب کا جو ڈیٹینشن کیمپ اس وقت بنایا گیا تھا، آج سے 1400 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لانے والے جتنے صحابہ کرام تھے، جو مصیبتوں کے پہاڑ توڑے گئے، قانون بنا تھا، قانون بنا تھا، اس کو لکھ کر کعبۃ اللہ کے دروازے پر چسپاں کیا گیا تھا کہ ان کے ساتھ کوئی لین دین نہیں کرنا، ان کے ساتھ کوئی کاروبار نہیں کرنا، یہ فلاں جتنے قوانین بنے تھے۔ آج لوک سبھا میں بل پاس ہوا، راجیہ سبھا میں بل پاس ہوا، صدر جمہوریہ نے اس پر اپنے دستخط کر دیے۔ یاد کرو اس واقعے کو، شیب ابی طالب کے اس واقعے کو، قانون بن گیا، دروازے پر لگ گیا تھا، 3 سال کی مشقت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی سب سے ادنا مخلوق ایک دیمک کے ذریعے سے اس قانون کو چٹوا دیا، وہ قانون پوری طرح تباہ و برباد کر دیا۔ تو ہمیشہ احکم الحاکمین پر بھروسہ رکھیں، وہ تدبیر نکالنے والا ہے، بہترین تدبیر نکالے گا، کوئی نہ کوئی ضرور تدبیر آئے گی۔ اور ایسے موقع پر کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں بہت ہی مبارکباد دیتا ہوں اس پارلیمنٹ کے ممبر آف پارلیمنٹ کو جس نے ظالم کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ مسلمان کسی سے ڈرتا نہیں، جبکہ کہنے والا وہ مسلمان نہیں ہے، وہ کہنے والا مسلمان نہیں ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ مسلمان کسی سے نہیں ڈرتا۔ مسلمانوں، یہ جملہ غیر مسلم کہہ رہا ہے، کیا آپ ڈرتے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرتے ہیں؟ اللہ نے ہمیں کہا فخشوہم فلا تخشوہم واخشونی، ان سے مت ڈرو، واخشونی مجھ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ سب بھیج بیکار ہیں۔ اور مومن کے بارے میں کہا ولم یخش الا اللہ، مومن اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں ڈرتا ہے۔ وہ کیا لے لے گا؟ ہمارا گھر لے لے گا، جائیداد لے لے گا، ہمارے ہم کو اس ملک سے نکال دے گا، اس دنیا سے بھیج دے گا۔ جادوگروں کو یاد کرو، موسیٰ علیہ السلام کے، موسیٰ علیہ السلام کے جادوگروں نے، فرعون کے جادوگروں نے، اس وقت جب موسیٰ پر ایمان لے آیا تھا، کیا کہا تھا فرعون نے؟ میں تمہیں ہلاک کر دوں گا، تمہاری اپوزٹ سم سے ہاتھ پیر کاٹ دوں گا۔ کہا جا، جو کرتا کر لے، فقضی من تقو، جو کرنا چاہے تو کر لے، زیادہ زیادہ تو کیا کرے گا؟ انما تقضی ھذہ الحیاۃ الدنیا، اسی دنیا میں کر سکتا ہے، اس دنیا سے باہر تو کچھ نہیں کر سکتا ہے، جو کرنا ہے تو یہاں پر کر لے، ہم ایمان لے آئے ہیں ہمارے رب پر۔ یہ ایمان انہیں متزلزل نہیں کیا، انہیں خوف میں مبتلا نہیں کیا، وہ ڈرے نہیں، حالانکہ وہ پہلے سے مسلمان نہیں تھے۔ ارے ہم تو پیدائشی مسلمان ہیں، پھر ہم کیوں ڈرے؟ وہ تو اسی وقت ایمان لے آئے، صبح میں کافر تھے، شام میں مومن ہو گئے، اور ان کا ایمان اتنا مضبوط کہ وہ ہلاک ہونے کے لیے تیار، آج ہم اتنے مزدل کہ ہم زبان کھولنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس آیت کو یاد کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا۔ تم دوسروں سے ڈرو گے کوئی راستہ نہیں نکلے گا، اللہ سے ڈرو گے اللہ تعالیٰ تدبیر نکالے گا۔ راستہ نکالنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، یہ مشکل گھڑی کو آسان کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے معاملے کو آسان بنا دے گا، اللہ تعالیٰ ہی اس مشکل کو آسان بنا سکتا ہے، اس لیے اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہ ڈریں۔ اور اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اگر دیکھا جائے تو ایسی مشکل گھڑی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلم لوگوں سے سہارا لیا تھا، غیر مسلموں سے مدد بھی لی تھی۔ غیر مسلم جو سیکولر ہیں، اسلام کے خلاف نہیں بولنا چاہتے ہیں بلکہ اسلام کی حمایت میں کھڑے ہو رہے ہیں، آج جو صورتحال ہے ہمارے سامنے ہے، ہم سو رہے ہیں وہ ہمارے لیے لڑ رہے ہیں، ہم سو رہے ہیں وہ ہمارے لیے کھڑے ہو چکے ہیں۔ اور افسوس ہے اگر دیکھا جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے موقع پر، جب طائف کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے مار مار کر لہولہان کر دیا، مکے میں آنا چاہ رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سٹیزن شپ کینسل کر دی گئی، کہا گیا مکے میں آپ داخل نہیں ہو سکتے، آپ مکے میں نہیں آ سکتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مکے کے سرکردہ شخص کو، مطعم بن عدی کو، اب ان کی امان لی، ان کی پناہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے۔ دوسرے اس واقعے کو یاد کرو، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے نکل رہے ہیں، مکے سے مدینہ جانا چاہتے ہیں، دشمن سر کے پیچھے پڑا ہوا ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے مدد لی تھی؟ ایک دشمن ہی کا آدمی تھا، عبداللہ بن اریقت، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کے اس عام راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے سے مدینہ تک پہنچانے کی ذمہ داری سنبھالی تھی۔ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو مسلمانوں کی مدد کر سکتے ہیں، اور آج یہ لوگ ہیں، بے شمار ہیں۔ جو ہمارے مخالفین ہیں وہ کم ہیں، جو ہمارے موافق میں ہیں، جو ہماری تائید میں ہیں، جو ہمارے سپورٹ میں ہیں، وہ لوگ زیادہ ہیں۔ ان کی مدد لیں، ان کا تعاون حاصل کریں۔ یہ نہ سمجھیں کہ ہم غیر مسلم سے کیسے مدد لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدد لی تھی، ہمیں بھی اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور دوسری بات، مرعوب مت ہو جائیں۔ ان کی طاقت کو دیکھ کر، ان کی دنیاوی چمک دمک کو دیکھ کر گھبراہٹ میں مبتلا مت ہو جائیں۔ یہ دنیا ہے، اللہ نے دی ہے ان لوگوں کو، آخرت تمہارے لیے ہے۔ اور والآخرت خیر وابقا، آخرت سب سے بہتر ہے۔ ایسے موقع پر وہ غریب مسلمان جو دیہاتوں میں رہتے ہیں یا شہر کے علاقوں میں رہتے ہیں لیکن ان کا ایمان کمزور ہے، وہ پیسوں کے لیے یا اس طرح کی خطرناک گھڑیوں کے لیے وہ اپنے ایمان کا سودا کر سکتے ہیں، وہ سن لیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، جو بھی اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا دین اختیار کرنا چاہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرنے والا نہیں ہے۔ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، آپ کو یہاں رہنے دیا بھی جائے، آپ کو یہاں رہنے دیا بھی جائے، آخرت میں نقصان اٹھانے والے بنو گے۔ یہاں رہو گے بھی تو کیا آپ بادشاہ بن کر رہو گے؟ نہیں، بلکہ آپ کو مظلوم ہی بنا کر رکھا جائے گا، آپ پر ظلم و ستم کے پہاڑ ہی توڑے جائیں گے۔ ایسی بدترین موت مرنے سے بہتر ہے کہ ایمان کو مستحکم کرے، ایمان کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دے۔ اور آخری بات، جو ظالم ہے، جو بھی ظالم ہے، وہ ایک اکیلا نہیں ہے، اس کے پیچھے بڑی طاقت ہے، اس کے پیچھے بڑی تنظیم ہے۔ اس تنظیم کو، اس طاقت کو یہ جان لینا چاہیے کہ دنیا میں تم سے زیادہ طاقتور ظالم و جابر حکمران آئے تھے، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا مذاق اڑایا تھا۔ آج نعوذ باللہ یوٹیوب پر اس فیصلے کا حکم سنایا جا رہا ہے اور لوگ اللہ کو گالیاں دے رہے ہیں، دین کا مذاق اڑا رہے ہیں، اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہو۔ اللہ کا عذاب آئے گا، ایسا عذاب آئے گا جیسا پچھلی قوموں پر آیا تھا۔ فرعون پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا تھا، قارون پر، شداد پر، نمرود پر، یہ جتنے وقت کے جابر لوگ تھے، شعیب علیہ السلام کی قوم کے اصحاب مدین پر اللہ کا عذاب آیا، چیخ نے ان کو پکڑ لیا، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چیخ کے ذریعے سے ہلاک کیا، کسی کو آندھی کے ذریعے سے ہلاک کیا، کسی کو طوفان کے ذریعے سے ہلاک کیا، کسی کو زمین میں دھنسا دیا، کسی کو پانی میں ڈبو دیا۔ اللہ کا عذاب ہے، ظالم انتظار کر، ظالم انتظار کر، اللہ کا عذاب آئے گا۔ اللہ کا عذاب جب آئے گا وہ نہیں رکے گا، اور اس وقت تم پچھتاؤ گے تو کچھ کام نہیں آئے گا تمہارا پچھتانا۔ اور وہ یاد کرو، مکہ کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں ہیں، مشرکین مکہ آپ کو ستا رہے ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی، بلکہ بد دعا کی تھی، اللہم اجعلھا سنین کسنی یوسف، اے اللہ ان لوگوں پر، مکے والوں پر، یوسف علیہ السلام کے زمانے کے قحط سالی، جس طرح 7 سال تک قحط سالی آئی تھی، ویسی قحط سالی ان لوگوں پر نازل فرما دے۔ قحط سالی آئی، صحیح بخاری کی روایت ہے، مکے کے لوگ پریشان ہو گئے، کھانے کے لیے کچھ نہ ملا، پتے کھانے لگے، جانوروں کی کھالوں کو ابال کر کھانے لگے، وہ نوبت آ چکی تھی۔ آج تم ظالمو، تم بھی انتظار کرو، ایسی نوبت بہت دور نہیں ہے۔ مہنگائی آسمان کو پہنچ چکی ہے، بھوک مری بڑھ چکی ہے، قحط سالی بڑھتی جا رہی ہے، بارشوں نے پوری طرح تباہ کر کے رکھ دیا ہے، ساری فصلیں تباہ ہو کر رہ گئی ہے۔ ایسے موقع پر تمہیں اللہ کے ساتھ مذاق سوجھا، اللہ کے دین کے ساتھ تم نے کھلواڑ کرنا چاہا، تم نے اللہ کے عذاب کو دعوت دی ہے۔ اللہ کا عذاب ضرور آئے گا، ویسے ہی آئے گا جیسے فرعون پر آیا تھا، جو اپنے آپ کو انا ربکم الاعلیٰ کہتا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بتلا دیا۔ اور آج بھی تم لوگ سب اس کی ناش کو دیکھ لو، آج تک اس کی ناش کو اللہ نے باقی رکھا ہے۔ فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً، تیرے بعد آنے والوں کے لیے نشانی کے طور پر ہم تیرے بدن کو محفوظ رکھیں گے۔ دیکھ لو ظالموں، اس ظالم کا انجام دیکھ لو، آج نہ اسے مٹی نے قبول کیا، نہ پانی نے قبول کیا، صدیوں سے پڑا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عبرت کے لیے رکھا ہے، تم اس سے عبرت حاصل کر لو۔ اور اپنی قوم کے لیے، میں آخر میں علامہ اقبال کے چند اشعار پڑھتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ علامہ اقبال نے کہا تھا، سن اے غافل صدا میری،
سن اے غافل صدا میری، یہ ایسی چیز ہے جس کو وظیفہ جان کر پڑھتے ہیں طائر بوستانوں میں، وطن کی فکر کرنا داں، وطن کی فکر کرنا داں مصیبت آنے والی ہے، وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، ذرا دیکھ اس کو، ذرا دیکھ اس کو جو کچھ ہو رہا ہے ہونے والا ہے، ذرا دیکھ اس کو جو کچھ ہو رہا ہے ہونے والا ہے، دھرا کیا ہے بھلا عہد کہن کی داستانوں میں، یہ خاموشی کہاں تک، یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، زمین پر تو ہو اور تیری صدا ہو آسمانوں میں، نہ اور تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس ملک کو امن کا گہوارہ بنائے، یہاں اے اللہ تیرے دین پر قائم رہنے والے لوگوں کی حفاظت فرما لے، اے اللہ آج تیرے دین کو للکارا گیا ہے، تیرے دین کے نام پر چلنے والوں کو مٹانے کی سازشیں کی جا رہی ہیں، اے اللہ سازش کرنے والوں کی سازش کو، ان کی تدبیروں کو ان کے گلے کی ہڈی بنا دے، ان کی تباہی کا ذریعہ بنا دے، ان کی ہلاکت کا ذریعہ بنا دے، اور جتنے مسلمان آج اس ملک میں رہتے بستے ہیں اے اللہ سب کو تیرے دین پر جمع ہونے، تیری کتاب پر جمع ہونے، تیرے نبی کے احکامات پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرما، سب کو ایک بنا، نیک بنا، اے اللہ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، تمام مسلمان جو یہاں رہتے ہیں اور دنیا کے کسی بھی خطے میں رہتے بستے ہیں، اے اللہ ان تمام کی مدد فرما، ان تمام کی حفاظت فرما، ان کے جان کی، ان کے مال کی، ان کی آبرو کی، ان کی عورتوں کی، ان کے بچوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہم تمام مسلمان گنہگار ہیں، ہم نے تیرے دین کو نہیں پھیلایا، آج یہ مصیبت ہمارے سر پر آ کھڑی ہے، اے اللہ ہم وعدہ کرتے ہیں تیرے دین کو پھیلانے کا، آج سے ہر مسلمان، ہر آدمی، ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم تیرے دین کو پھیلائیں گے، ہم تیرے دین کو لوگوں تک پہنچائیں گے، ہم تیرے دین کی دعوت کو لوگوں میں عام کریں گے، جیسے یوسف علیہ السلام نے قید خانے میں رہ کر قیدیوں کو دعوت دی تھی، جیسے اللہ کے رسول نے شعب ابی طالب میں رہ کر لوگوں کو اسلام کی دعوت دی تھی، اے اللہ ہم بھی اس ملک میں رہ کر، اب تک ہم سوتے رہے، اب ہم جاگ گئے ہیں، اے اللہ ہمارے مسلمانوں کو جو سوئے ہوئے ہیں ان کو جگا دے، ان کو بیدار کر دے، اے اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا، ہم کو اور ہمارے آنے والی نسلوں کو بت پرستی سے بچا لے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔